अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से अपने अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में अपने घरों में होंगे। आमीन या रब्बल आलमीन। आज इंशाअल्लाह हम कंटिन्यू करेंगे जुज़ नंबर 14 सूरतुल हिज्र की एक आयत जो है वो जुज़ 13 में है। सो हम सूरतुल हिज्र के शुरू से स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। पहले हम दुआ करते हैं, आप भी मेरे साथ दुआ पढ़िए। रब्बि इश्रह ली सदरी, ए मेरे रब मेरे लिए मेरा सीना खोल दे। वयस्सिर ली अमरी, और मेरा काम मेरे लिए आसान कर दे। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, और मेरी ज़बान की गिराह खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सकें। आमीन तुम आमीन या रब्बल आलमीन या रब्बल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की, मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम के साथ, मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, तिल्का आयातुल किताब। अलिफ लाम रा, ये आयात हैं किताब की। तिल्का आयातुल किताबी व क़ुरआनिम मुबीन, और वाज़िह कुरान की, और वाज़िह कुरान की। आयत नंबर 1। अब आयत नंबर 2 से कंटिन्यू करेंगे जो कि जुज़ 14 है। रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। किसी वक्त चाहेंगे वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया काश वो होते मुसलमान। दरहुम याकुलू वयतमत्तउ वयुल्हिहिमुल अमलु फसौफ़ यअलमून। अलअमलु नया लफ्ज़ है आपके लिए, उम्मीद। दरहुम आप छोड़ दें उन्हें, वो खाएं, याकुलू वो खाएं, यतमत्ताउ और फ़ायदा उठाएं, वयुल्हिहिम और गफ़लत में डाले रखे उन्हें अलअमलु उम्मीद। फसौफ़ यअलमून फिर जल्द वो जान लेंगे। वमा अहलकना मिन क़रयतिन इल्ला वलहा किताबुम मालूम, और नहीं हमने हलाक किया किसी बस्ती को मगर इस हाल में कि उसके लिए लिखा हुआ मुकर्रर वक्त था। मा तस्बिक़ु मिन उम्मतिन अजलहा वमा यस्तअख़िरून। मा तस्बिक़ नहीं आगे निकल सकती कोई उम्मत अपने मुकर्ररा वक्त से, और ना वो पीछे रहते हैं। वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्र, और उन्होंने कहा ए वो शख्स जो कि नाज़िल की गई उस पर नसीहत। आयत नंबर 6। इन्नका लमजनून, और उन्होंने कहा ए वो शख्स जो कि नाजिल की गई उस पर नसीहत, बेशक तू यकीनन दीवाना है। लौ मा तातीना बिल मलाइकती इन
इन कुंत मिन अस्सादिकीन, क्यों नहीं ले आते आप हमारे पास फरिश्तों को अगर हैं आप सच्चों में से। मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकतु इल्ला बिल हक़्क़ि वमा कानू इज़म मुनज़रीन। आयत नंबर 8, नहीं हम उतारते फरिश्तों को मगर हक़ के साथ और नहीं होंगे वो उस वक्त मोहलत दिए जाने वाले। इन्ना नहनु नज़्ज़लना الذِّक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इन्ना बेशक हमने, नहनु हमने ही, सो बेशक हमने ही नाजिल की है ये नसीहत और बेशक हम इसकी ज़रूर हिफाजत करने वाले हैं। वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका फ़ी शियअल अव्वलीन, और बिलाशुबा यकीनन हमने रसूल भेजे आपसे पहले लोगों के ग्रोहों में। वमा यअतीहिम मिर रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, और नहीं आता उनके पास कोई रसूल मगर ये कि वो थे उसके साथ मजाक करते। कज़ालिका नस्लुकुहु फ़ी क़ुलूबिल मुजरिमीन ला युमिनून बिही वक़द ख़लत सुन्नतुल अव्वलीन। इसी तरह हम चलाते दाखिल करते हैं इस इस्तेहज़ा को मुजरिमों के दिलों में नहीं वो ईमान लाते इस पर, हालांकि यकीनन गुज़र चुका है पहले लोगों का ये तरीका। वलौ फतहना अलैहिम बाबम मिनस समाई फज़ल्लू फ़ीही यारुजून, और अगर हम खोल दें उन पर कोई दरवाज़ा आसमान से तो वो उसमें चढ़ने लगें। लक़ालू इन्नमा सुक्किरत अबसारुना बल नहनु क़ौमुम मस्हूरून, फिर भी यकीनन कहते हैं दर हकीकत बंद कर दी गई हैं। सुक्किरत, दर हकीकत बंद कर दी गई हैं हमारी आँखें, अबसारुना हमारी आँखें, बल नहनु बल्कि हम जादू किए हुए लोग हैं। वलक़द जअलना फ़िस्समाइ बुरूजन वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, और बिलाशुबा यकीनन हमने बनाए आसमान में बुर्ज और हमने मुज़य्यन कर दिया उसे देखने वालों के लिए। वहफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम इल्ला मन इस्तरक़स समअ फ़अत्बअहु शिहाबुम मुबीन, और हमने महफूज कर दिया उसे हर शैतान मरदूद से, मगर जो चोरी छुपे सुने भागे तो पीछा करता है उसका एक रोशन शोला। वल अर्द मददनाहा व अलक़ैना फ़ीहा रवासिय व अम्बतना फ़ीहा मिन कुल्लि शैइन मौज़ून, और ज़मीन हमने फैला दिया उसे और हमने गाड़ दिए उसमें पहाड़, और हमने उगाई उसमें हर चीज़ से मुनासिब मिक़दार। वजअलना लकुम फ़ीहा मआयीशा वमल्लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन व इम मिन शैइन इल्ला इंदना ख़ज़ाइनुहु वमा नुनज़्ज़िलुहु इल्ला बिक़दरिम
इल्ला बिक़दर मालूम 2021। और हमने बनाए तुम्हारे लिए इसमें रोज़ी के सामान और उनके लिए भी जिन्हें नहीं तुम उसको रोज़ी देने वाले, और नहीं है कोई चीज़ मगर हमारे पास उसके ख़ज़ाने हैं और नहीं हम उतारते उसे मगर एक मालूम अंदाज़े से। वअरसलना रियाह लवाक़िह, और हमने भेजा हवाओं को बोझल बनाकर। फ़अंज़लना मिनस्समाइ माआ, और फिर हमने उतारा आसमान से पानी। फ़अस्क़यनाकुमूहु, बस हमने पिलाया तुम्हें वो। वमा अंतुम लहू बिख़ाज़िनीन, और नहीं तुम उसको हरगिज़ ज़ख़ीरा करने वाले। व इन्ना लनहनु नुह्यी व नुमीतु व नहनुल वारिथून, और बेशक हम यकीनन हम ही ज़िंदा करते और मारते हैं और हम ही वारिस हैं। वलक़द और बिलाशुबा यकीनन अलिमना हमने जान लिया, अलमुस्तक़दिमीन मिनकुम वलक़द अलिमनल मुस्तअख़िरीन, और बिलाशुबा यकीनन हमने जान लिया है पहले गुज़र चुकने वालों को तुम में से, और बिलाशुबा यकीनन हमने जान लिया है पीछे आने वालों को भी। वह इन्ना रब्बका हुवा यहशुरुहुम इन्नहु हकीमुन अलीम, और बेशक आपका रब वही इकट्ठा करेगा उन्हें, बेशक वो बड़ी हिकमत वाला खूब इल्म वाला है। वलक़द खलक़नल इंसान मिन सलसालिम मिन हमइम मस्नून, और बिलाशुबा यकीनन हमने पैदा किया इंसान को बजने वाली मट्टी से यानी सड़े हुए गारे से। वल जान्न खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम, और जिन को हमने पैदा किया उससे पहले सख्त हरारत वाली आग से। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरम मिन सलसालिम मिन हमइम मस्नून, और जब कहा आपके रब ने फरिश्तों से, बेशक मैं पैदा करने वाला हूँ एक इंसान बजने वाली मट्टी से यानी सड़े हुए गारे से। फ़इज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिर रूही फ़क़अू लहू साजिदीन। फसजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन इल्ला इब्लीस अबा अन यकूना मअस्साजिदीन। तो जब मैं बना लूँ उसे और मैं फूंक दूँ उसमें अपनी रूह से, तो तुम गिर पड़ना उसके लिए सजदा करते हुए। तो सजदे में गिर पड़े फरिश्ते, वो सब तमाम के तमाम सिवाय इब्लीस के। उसने इनकार किया इससे कि वो हो सजदा करने वालों के साथ। क़ाल या इब्लीसु मा लका अल्ला तकूना मअस्साजिदीन। क़ाल लम अकुन लिअस्जुद लिबशरिन ख़लक़तहु मिन सलसालिम मिन हमइम मस्नून। कहा अल्लाह ने, ए इब्लीस क्या है तुझे कि नहीं हुआ तू सजदा करने वालों के साथ,
کہا ابلیس نے نہیں ہوں میں ایسا کہ میں سجدہ کروں کسی انسان کو، تو نے پیدا کیا اسے ایک بجنے والی مٹی سے جو کالے سڑے ہوئے گارے سے ہے۔ قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال ربي فأنظرني قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون۔ کہا اللہ نے پس تو نکل جا اس سے، بے شک تو مردود ہے اور بے شک تجھ پر لعنت ہے قیامت کے دن تک۔ کہا ابلیس نے اے میرے رب پھر مہلت دے مجھے اس دن تک کہ جب وہ اٹھائے جائیں گے، قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علی مستقیم۔ فرمایا اللہ نے تو بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے ہے مقرر وقت کے دن یعنی قیامت تک۔ کہا ابلیس نے اے میرے رب اس وجہ سے جو تو نے گمراہ کیا ہے مجھے، ضرور میں مزین کروں گا ان کے لیے زمین میں، اور ضرور میں گمراہ کروں گا ان سب کو سوائے تیرے ان بندوں کے ان میں سے جو خالص کیے ہوئے ہیں۔ فرمایا اللہ نے یہی راستہ ہے جو مجھ تک پہنچتا ہے سیدھا۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان ان عبادی لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین۔ بے شک میرے بندے نہیں تیرا ان پر کوئی زور مگر جو پیچھے چلے تیرے گمراہوں میں سے۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ لِكُلِّ بَابٍ مِّنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ۔ اور بے شک جہنم یقیناً ان سب کے وعدے کی جگہ ہے، اس کے 7 دروازے ہیں، 7 ابواب 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کا ان میں سے ایک حصہ ہے تقسیم کیا ہوا۔ ان المتقین فی جنات وعیون ادخلوها بسلام آمنین ونزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلین لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجین۔ بے شک متقی لوگ باغات اور چشموں میں ہوں گے، ان سے کہا جائے گا داخل ہو جاؤ اس میں سلامتی کے ساتھ بے خوف ہو کر، اور ہم نکال دیں گے جو ان کے سینوں میں ہوگی کوئی کدورت۔ بھائی بن کر تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔
نہیں پہنچے گی انہیں اس میں کوئی تکلیف اور نہ وہ اس سے ہرگز نکالے جائیں گے۔ 49 نبی نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم۔ خبر دے دو میرے بندوں کو کہ بے شک میں ہی بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہوں، اور بے شک میرا عذاب ہی دردناک عذاب ہے۔ وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ إِذْ دَخَلُوا عَلَيْهِ فَقَالُوا سَلَامًا قَالَ إِنَّا مِنْكُمْ وَجِلُونَ قَالَ لَا تَوْجَلْ إِنَّا نُبَشِّرُكَ بغلام علیم۔ اور خبر دے دیجیے انہیں ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کے بارے میں، جب وہ داخل ہوئے اس پر تو انہوں نے کہا سلام۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا بے شک ہم تم سے ڈرنے والے ہیں۔ انہوں نے کہا مت ڈر، بے شک ہم خوشخبری دیتے ہیں آپ کو ایک بہت علم رکھنے والے لڑکے کی۔ قال ابشرتمونی علی ان مسنی الکبر۔ اس نے کہا کیا تم نے خوشخبری دی ہے مجھے اس حالت پر کہ آپ پہنچا مجھے بڑھاپا۔ ام مسنی الکبر فبما تبشرون، تو کس بات کی تم خوشخبری دیتے ہو؟ فبما تبشرون قالوا بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین۔ انہوں نے کہا ہم خوشخبری دیتے ہیں، ہم نے خوشخبری دی آپ کو حق کی، سو نہ ہو تو نا امید ہونے والوں میں سے۔ قال ومن يقنط من رحمت ربه الا الضالون۔ کہا ابراہیم علیہ السلام نے اور کون نا امید ہوتا ہے اپنے رب کی رحمت سے سوائے گمراہوں کے۔ قال فما خطبكم ایھا المرسلون۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تو کیا معاملہ ہے تمہارا اے بھیجے جانے والو فرشتوں؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین الا آل لوط انا لمنجوهم اجمعین الا امرأته قدرنا انها لمن الغابرین۔ انہوں نے کہا بے شک ہم بھیجے گئے ہیں مجرم قوم کی طرف سوائے لوط کے گھر والوں کے، یقیناً ہم ضرور بچانے والے ہیں ان سب کو مگر اس کی عورت کہ ہم نے طے کر دیا کہ بے شک وہ یقیناً پیچھے رہنے والوں میں سے ہے۔ فلما جاء آل لوط المرسلون، پھر جب آئے لوط کے گھر والوں کے پاس بھیجے ہوئے فرشتے، قال انکم قوم منکرون، لوط علیہ السلام نے کہا بے شک تم اجنبی لوگ ہو۔ قالوا بل جئناک بما كانوا فیہ یمترون۔ انہوں نے کہا بلکہ ہم لے کر آئے ہیں آپ کے پاس، فرشتوں نے جواب دیا نا، لوط علیہ السلام نے کہا بے شک تم اجنبی لوگ ہو، فرشتوں نے کہا بلکہ ہم لے کر آئے ہیں آپ کے پاس اس عذاب کو جو کہ وہ تھے اس میں شک کیا کرتے۔ وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم آئے ہیں آپ کے پاس حق لے کر اور بے شک ہم یقیناً سچے ہیں۔ فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ
واتبع ادبارهم ولا يلتفت منکم احد۔ تو لے چل اپنے گھر والوں کو رات کے کسی حصے میں اور خود چل ان کے پیچھے پیچھے، اور نہ مڑ کر دیکھے تم میں سے کوئی ایک۔ وَامْضُوا، اور چلے جاؤ، وَامْضُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ، اور چلے جاؤ جہاں تم حکم دیے جاتے ہو۔ وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَٰؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ۔ اور چلے جاؤ جہاں تم حکم دیے جاتے ہو، اور ہم نے فیصلہ کہلا بھیجا اس کی طرف، ہم نے فیصلہ کہلا بھیجا اس کی طرف اس بات کا کہ بے شک ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جانے والی ہے صبح ہوتے ہی۔ وَجَاءَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ يَسْتَبْشِرُونَ، اور آئے شہر والے اس حال میں کہ وہ بہت خوش ہو رہے تھے۔ قَالَ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ ضَيْفِي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون۔ قالوا اولم ننهك عن العالمین۔ کہا لوط علیہ السلام نے بے شک یہ میرے مہمان ہیں، سو نہ تم ذلیل کرو مجھے اور اللہ سے ڈرو اور نہ رسوا کرو مجھے۔ انہوں نے کہا اور کیا ہم منع نہیں کر چکے تمہیں سارے جہاں کے لوگوں سے؟ سارے جہان کے لوگوں سے۔ قال هؤلاء بناتی، کہا لوط علیہ السلام نے یہ میری بیٹیاں ہیں۔ ان کنتم فاعلین، اگر ہو تم ایسا کرنے والے۔ تیری عمر کی قسم، لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، فأخذتهم الصیحۃ مشرقین، فجعلنا عالیہا سافلہا وأمطرنا علیہم حجارة من سجیل ان فی ذلک لآیات للمتوسمین وإنہا لبسبیل مقیم ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین وإن كان أصحاب الأيكة لظالمین۔ تیری عمر کی قسم، بے شک وہ یقیناً اپنی مستی میں دیوانے ہو رہے تھے، پس پکڑ لیا ان کو چیخ نے سورج نکلتے ہی، تو ہم نے کر دیا اس کے اوپر کے حصے کو اس کے نیچے کا حصہ، اور ہم نے بارش برسا دی ان پر کنکر کے پتھروں کی۔ بے شک اس میں یقیناً نشانیاں ہیں گہری نظر سے جائزہ لینے والوں کے لیے، اور بے شک وہ بستی یقیناً قائم و دائم راستے پر ہے۔ بے شک یقیناً اس میں نشانی ہے ایمان والوں کے لیے، اور بے شک تھے ایکا جنگل والے بھی یقیناً ظالم۔ فانتقمنا، تو ہم نے انتقام لیا، منہم ان سے، وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، اور بے شک یہ دونوں شہر یا بستیاں یقیناً کھلے عام راستے پر ہیں۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، اور بلا شبہ یقیناً جھٹلایا ہجر والوں نے رسولوں کو،
اور ہم نے دی انہیں اپنی نشانیاں تو تھے وہ ان سے منہ پھیرنے والے، اور تھے وہ تراشا کرتے پہاڑوں سے گھر بے خوف ہو کر، اور تھے وہ تراشا کرتے پہاڑوں سے گھر بے خوف ہو کر، تو پکڑ لیا انہیں چیخ نے صبح ہوتے ہی، پھر نہ کام آیا ان کے جو تھے وہ کمایا کرتے، اور نہیں وما جی یہاں تک میں نے پڑھا تھا نا عربی میں، تو پکڑ لیا انہیں چیخ نے صبح ہوتے ہی مصبحین، فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون 84 پھر نہ کام آیا ان کے جو تھے وہ کمایا کرتے، وما خلقنا السماوات والأرض وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجمیل، اور نہیں ہم نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو اور جو ان دونوں کے درمیان ہے مگر حق کے ساتھ، اور بے شک قیامت یقیناً آنے والی ہے، بس آپ درگزر کریں، اچھی انداز میں درگزر کرنا، بے شک تیرا رب ہی، ان ربک هو الخلاق العلیم وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سبعا من المثانی والقرآن العظیم، بے شک تیرا رب ہی خوب پیدا کرنے والا، سب کچھ جاننے والا ہے، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے دے رکھی ہیں آپ کو 7 بار بار دہرائی جانے والی آیات، سورۃ الفاتحہ 7 بار بار دہرائی جانے والی آیات ہیں، اور بہت عظمت والا قرآن بھی، لا تمدن عینیک الی ما متعنا به ازواجا منہم ولا تحزن علیہم واخفض جناحک للمؤمنین، آپ ہرگز نہ اٹھائیں اپنی آنکھیں اس کی طرف جو ہم نے فائدہ دیا اس سے ان میں سے کئی قسم کے لوگوں کو، اور نہ غم کریں ان پر، اور جھکا دیں اپنے بازو مومنوں کے لیے، وقل انی انا النذیر المبین كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين عين in the beginning عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون، اور فرما دیجئے بے شک میں تو کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں، جیسا کہ ہم نے اتارا عذاب تقسیم کرنے والوں پر جنہوں نے کر دیا قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے، پس قسم ہے تیرے رب کی یقیناً ضرور ہم باز پرس کریں گے ان سب سے اس کے بارے میں جو وہ کیا کرتے تھے، پس کھول کر سنا دیجئے جس کا آپ کو حکم دیا جاتا ہے، اور منہ پھیر لیجئے مشرکوں سے، بے شک ہم کافی ہیں آپ کو بچانے کے لیے مذاق اڑانے والوں کی شر سے جو بناتے ہیں اللہ کے ساتھ دوسرا معبود، سو ان قریب وہ جان لیں گے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ
بحمد ربک وکن من الساجدین وعبد ربک حتی یأتیک الیقین۔ اور بلا شبہ یقیناً ہم جانتے ہیں کہ بے شک تنگ ہوتا ہے آپ کا سینہ اس سے جو وہ کہتے ہیں، پس تسبیح بیان کر اپنے رب کی حمد کے ساتھ اور ہو جا سجدہ کرنے والوں میں سے، اور عبادت کریں اپنے رب کی یہاں تک کہ آ جائے آپ کے پاس یقین، یعنی موت۔ سورۃ الحجر پوری ہوئی، الحمدللہ۔